یہ اصل میں جو جنت البقیع کا روضہ تھا اسے انہدام کرنے کے خلاف احتجاج ہو رہا ہے جسے سعودی حکومت نے گرا دیا ہے اور ہمارے چار امام اس میں حضرت امام حسن مصطفیٰ علیہ السلام اور امام زین العابدین علیہ السلام اور امام محمد باقر علیہ السلام اور امام جعفر صادق علیہ السلام اور خود شہزادی کونین کی قبریں بے سایہ ہیں اور ان پر دھوپ ہے اور جس پر کوئی زیارت بھی نہیں کر سکتا آپ نیٹ کے اوپر دیکھ سکتے ہیں کہ ان کی قبروں کو چاروں طرف سے زنجیروں سے گھیر دیا گیا ہے اور قبروں تک کوئی پہنچ بھی نہیں سکتا تو ظاہر سی بات ہے کہ اسی کے خلاف ہم احتجاج کر رہے ہیں اس لیے کہ اگر روضے بنانا غلط تھا تو رسول اللہ کا روضہ ابھی تک موجود ہے حالانکہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اگر سعودی حکومت کو اپنا خوف نہ ہوتا حکومت جانے کا تو شاید وہ رسول اللہ کے روضے کو بھی گرا دیتی اور ان کی قبر بھی بے سایہ رہتی لیکن یہ کہ رسول اللہ نے فرمایا تھا کہ فاطمہ میرا جز ہیں تو شاید یہ دشمنی رسالت ہی سے ہے کہ رسول کے روضے کو نہ گرا سکے تو ان کے جز کے روضے کو منہدم کر دیا